آپ میں سے کسی پہ آپ زمین ہے؟ یس سر. کہاں پہ رہتے ہو؟ وہاں پہ آپ نے درخت لگائے وہ یہاں سے لائے؟ ٹریڈیشنل زیادہ یہاں سے بھی لائے لیکن زیادہ ٹریڈیشنل. کئی دفعہ مجھے دوائیاں ہیں وہاں میں شکریہ سے آپ سے جو صحیح نہیں ہوتی نقصان پہنچا. اویئرنیس زیادہ سر میں آپ سے پہلے بھی ملا وہی دوائی خرید لے ہے کہ نہیں. تو دس از ہمارا شیڈول تھا. اب میں تیرے لوگوں کو تیرے راستے سے نکالوں گا مگر اللہ کیا کہتا ہے اس سے. اگر جو میرا ہے اس کو تم.